वाई टी नाउ रिएक्शन वीडियो में आप सबका स्वागत है। हम चंद सालों से जिस माहौल में रह रहे हैं उसके अंदर हम एक चीज़ को नोटिस कर रहे हैं कि दुनिया में आपस में लड़ाइयाँ, जिस तरीके से पहले बादशाह लोग लड़ते थे अपने राज्य को बढ़ाने के लिए, तो उसी तरीके से देखो हमने देखे चंद सालों पहले आर्मेनिया और अज़रबैजान की जंग, वो अल्लाह अल्लाह करके ख़त्म नहीं हुई। तो यूक्रेन और रशिया की जंग, और वो भी चल रही थी, तो इसी दौरान में कूद पड़ा इज़राइल गाज़ा पर, उसमें हमले हो गए। अब वो जंग चल रही थी, इज़राइल लड़ रहा था पहले गाज़ा में, अब इज़राइल जो है तो अपने हमलों को तेज़ कर रहा है लिबनान में। तो इज़राइल के अब दो तरफा हमले हो गए, गाज़ा पर अलग हो रहा है, एक हमला उसका जारी है, वो बंद नहीं है, और दूसरी तरफ वो लिबनान पर भी हमला कर रहा है। हमास एक तंजीम है छोटी सी जो इसका मुकाबला कर रही है। तो चलिए देर न करते हुए आज की वीडियो शुरू करते हैं। लिबनान का कम्युनिकेशन सिस्टम हाईजैक हो चुका है और उनके स्मार्टफोन्स और रेडियोज पर इजरायली वार्निंग्स चल रही हैं। यह कहानी भी अब खुलने लगी है कि हिजबुल्लाह ने पेजर्स खरीदने में किससे और क्यों धोखा खाया। ब्लास्ट होने वाले पेजर्स में से एक पर कंपनी का नाम पढ़ा जा सकता था। इसराइल के तमाम अटैक्स बहुत जीनियस हैं, मगर इनसे पावर इक्वेशन तो नहीं बदल रही। वो दौर गए जब आपके घर में पड़ा तीर कमान आपका हथियार था, अब ये दुश्मन का भी हो सकता है। टेक्नोलॉजी वॉरफेयर में हर मॉडर्न गैजेट एक वेपन है। इसराइल ने स्ट्रेटेजिक ऑब्जेक्टिव बदल लिया है और अब वो हिजबुल्लाह को गजा से पहले खामोश करवाएगा। तारिक बिन ज़ियाद का नारा लगाकर जनरल न्याजी बनने की ऑप्शन नहीं रहती। हिजबुल्लाह और इसराइल के पास कमजोर नजर आने का एक भी ऑप्शन नहीं है। इनके पास जो कुछ है उस पर एक मोहर लग चुकी है कि यूज इट और लूज इट। कैसे हैं दोस्तों, मैं फैसल मुराइज। इसराइल ने लिबनान को गजा बनाने का फैसला कर लिया है। अब देखते हैं कि वो इसमें किस हद तक कामयाब रहता है। क्या उसे इसकी कीमत चुकाना पड़ती है, या गजा की तरह वो बगैर किसी बड़े नुकसान के बैरूत और साउथ लिबनान को उसी तरह फ्लैट कर सकता है जैसा कि उसने गजा को कर दिया है। वैसे अभी इस वीडियो की अपलोडिंग डेट तक 23 सितंबर की शाम तक इसराइल एक दिन में लिबनान पर 300 अटैक्स कर चुका है, जिनमें 300 के करीब लिबनान के शहरी मारे जा चुके हैं और 1000 के करीब जख्मियों की इतला है। जवाब में हिजबुल्लाह भी अब तक 165 रॉकेट्स इसराइल पर दाग चुकी है। वैसे तो लिबनान की ताकतवर मिलिशिया हिजबुल्लाह और इसराइल में ये ताज़ा लड़ाई जो है ये 11 माह से चल रही है, मगर जंग इस नए फेज में जब से दाखिल हुई है, लो इंटेंसिटी से हाई इंटेंसिटी की तरफ जा चुकी है। इसका आगाज मिड सितंबर से हुआ। वो ऐसे कि 17 और 18 सितंबर की शाम जब लिबनान में हजारों पेजर्स और वॉकी टॉकीज अचानक धमाकों से फटने लगे, तो कुछ देर के लिए लगा कि हिजबुल्लाह बिल्कुल मफलूज हो गई है, पैरालाइज हो गई है। इसका कम्युनिकेशन सिस्टम, पैगाम रसानी का निज़ाम जैम हो गया है, ऐसा लगा। दरअसल पेजर्स वो मैसेजिंग डिवाइसेस हैं जो 90s के दौर की हैं और इन्हें हैक करना थोड़ा मुश्किल है। ये छोटे एरियाज में काम करती हैं और स्मार्टफोन्स की तरह मुख्तलिफ स्पाईवेयर से कोई भी इन्हें बग नहीं कर सकता। इसीलिए सिक्योरिटी इदारे और मलेशियाज पेजर्स को या इसी किस्म की टेक्नोलॉजी या पुराने नॉन स्मार्टफोन्स को इस्तेमाल करते हैं। यही वजह है कि हिजबुल्लाह भी पेजर्स और वॉकी टॉकीज इस्तेमाल कर रही थी कुछ जगहों पर। इसराइल ने जिन पेजर्स को एक ही वक्त में बॉम्ब की तरह उड़ाया है, इनका बड़ा हिस्सा इसके मेडिकल शोबे और सिविल शोबे के पास था, क्योंकि ज्यादातर हिजबुल्लाह के जो कमांडर्स हैं वो किसी और जरिए से पैगाम रसानी मैसेजिंग करते हैं। मगर ये बात एक हकीकत है कि हिजबुल्लाह की टॉप लीडरशिप के मिड लेवल पर सिविल एडमिनिस्ट्रेशन से जो राब्ते थे वो इसी डिवाइस के जरिए थे, जो कि हजारों नई डिवाइसेस के तबाह होने से ये राब्ते मुनक़ता हुए, डिसमिस हुए कुछ देर के लिए। दूसरे अल्फाज में ऑर्गेनाइजेशन कम अज कम सिविल जगहों पर और मेडिकल शोबे में और शहर के कुछ हिस्सों में अंधी हो गई। इस दौरान इन डिवाइसेस के तबाह होने से 3000 से जायद लिबनान के शहरी जख्मी हुए और 40 से ऊपर मारे गए। इनमें कम से कम 2 बच्चे भी शामिल थे। अब इसमें तो किसी को शक नहीं कि ये हाईली सोफिस्टिकेटेड अटैक्स इसराइल ही ने करवाए हैं, मगर करवाए कैसे हैं? इस पर सवाल सिर्फ लिबनान में ही नहीं, हिजबुल्लाह ही नहीं, बल्कि इंटरनेशनल कम्युनिटी भी उठा रही है और हैरान परेशान है। क्योंकि अगर कोई इदारा हिजबुल्लाह की डिवाइसेस को बम बना सकता है, तो ये तकनीक कोई और भी किसी के भी खिलाफ कहीं भी इस्तेमाल कर सकता है।
वैसे आपको बताएं दोस्तों कि अमूमन ऐसे ऑपरेशंस जैसा कि कम्युनिकेशंस को अचानक जैम कर देना, ब्लास्ट कर देना, उस वक्त किया जाता है ऐसा जब दुश्मन ने कोई बड़ा ऑफेंस लॉन्च करना हो। इन प्रीएम्प्टिव स्ट्राइक्स में दुश्मन की सलाहियत को सॉफ्ट कर दिया जाता है और इसके बाद मेन अटैक लॉन्च किया जाता है। अगर ऐसे प्रोबिंग अटैक्स के बाद मेन ऑपरेशन लॉन्च ना किया जाए तो उसका फ़ायदा नहीं उठाया जा सकता और इनकी अहमियत दुश्मन को वक्ती तौर पर जिच करने के सिवा और कुछ नहीं रहती। 17 और 18 सितंबर के डिजिटल डिवाइस धमाकों के बाद हर कोई इस यकीन में था कि इसराइल लिबनान पर अभी ग्राउंड ऑपरेशन करने ही वाला है, लेकिन ऐसा हुआ नहीं। क्यों नहीं हुआ? अब इससे पहले कि हम इस सवाल पर तफसील से बात करें कि ये ग्राउंड ऑपरेशन फौरन क्यों नहीं हुआ, पहले ये देख लेते हैं कि ये पेजर्स, ये डिवाइसेस और वॉकी टॉकीज कंप्रोमाइज कैसे हो गई थी। इतना सोफिस्टिकेटेड ऑपरेशन इसराइल ने कर कैसे लिया? क्यूरियस फेलोज, ये गुत्थी उस वक्त सुलझना शुरू हुई जब इंटरनेशनल मीडिया में इन फटने वाले डिवाइसेस में से कुछ की तस्वीर शाया हुई। इनमें से एक पर ताइवान की कंपनी गोल्ड अपोलो का नाम आधा गोल्ड लिखा हुआ नजर आ रहा था और ये कंपनी वाकई पेजर्स भी तैयार करती है। जब वॉशिंगटन पोस्ट के नुमाइंदे ने गोल्ड अपोलो से राब्ता किया तो उन्होंने सख्ती से कहा कि ये मॉडल हमने ना तो डिज़ाइन किया और ना ही तैयार किया है, मैन्युफैक्चर हमने नहीं किया। ताइवानी कंपनी के मुताबिक ये मॉडल एक हंगेरियन ऑर्गेनाइजेशन बैक कंसल्टेंट KFT ने तैयार किया है, जिसे गोल्ड अपोलो ने ही मैन्युफैक्चरिंग लाइसेंस दे रखा था। जब हंगरी की इस बैक कंसल्टेंट कंपनी को चेक किया गया तो ये एक हंगेरियन बिजनेस वुमेन क्रिस्टियाना बार्सोने के नाम थी। यही इसकी चीफ एग्जेक्टिव थी और इसके मजीद कई दर्जन कंपनी से राब्ते भी देखे जा सकते थे। फिर इसकी साइट पर दर्जनों सर्विसेज दर्ज थी कि हम ये भी करते हैं, वो भी करते हैं। बाय द वे, ये वेबसाइट अब बंद कर दी गई है। इसके अलावा इस खातून के लिंक्डइन प्रोफाइल समेत सोशल मीडिया अकाउंट्स पर बहुत से इंटरनेशनल ह्यूमन राइट्स के इदारों के साथ काम करने का एक्सपीरियंस भी लिखा हुआ था, लेकिन जब BBC और वॉशिंगटन पोस्ट के नुमाइंदों ने इन सब इदारों से राब्ता किया तो ये सब फेक निकला। ये खातून किसी भी ह्यूमैनिटेरियन ऑर्गेनाइजेशन के बोर्ड की मेंबर तो क्या, उनकी रुकन भी नहीं थी। सब फेक था। इसने कंपनी का पता भी अपने बुदापेस्ट के जो घर था उसका दिया हुआ था। जब NBC न्यूज़ ने क्रिस्टियाना से राब्ता करने की कोशिश की तो एक मुख्तसर राब्ता हो गया और इस राब्ते में क्रिस्टियाना ने इनकार किया कि उसने ताइवानी कंपनी के लाइसेंस को पेजर मैन्युफैक्चर करने के लिए, तैयार करने के लिए इस्तेमाल किया है। उसने कहा कि मैंने तो सिर्फ इंटरमीडिएटर का किरदार अदा किया है, सिर्फ राब्ता करवाया है, असल मैन्युफैक्चरर तो कोई और है। इस मुख्तसर राब्ते के बाद क्रिस्टियाना से किसी का कोई राब्ता नहीं हुआ क्योंकि हंगेरियन सिक्योरिटी एजेंसीज ने उसे अपनी कस्टडी में ले लिया। हंगेरियन ऑफिशियल्स ने बाद में बयान जारी किया कि हिजबुल्लाह को दिए गए पेजर्स क्रिस्टियाना की कंपनी के जरिए ट्रांसफर हुए हैं, लेकिन ये पेजर्स कभी भी हंगरी की सरजमीन पर नहीं आए और ना ही यहाँ पर तैयार हुए हैं। हाँ, इतना ज़रूर है कि क्रिस्टियाना इस सारे प्लॉट का अहम हिस्सा है जिसमें हिजबुल्लाह को धोखा दिया गया है। साथियों, जिस वक्त ये सारी जर्नलिस्टिक इन्वेस्टिगेशन हो रही थी तो ईस्टर्न यूरोप के मुल्क बल्गारिया की सिक्योरिटी एजेंसी की तरफ से भी एक क्लू सामने आया। वो ये कि क्रिस्टियाना ने जिस शेल कंपनी से, जिस फेक कंपनी से पेजर ले कर दिए वो बल्गारियन नोट्रा ग्लोबल लिमिटेड थी। ये फेक कंपनी एक इंडियन नौजवान रिंसन जोस के नाम से थी जो कि नॉर्वे मुंतकिल हो चुका था और कंपनी उसने बल्गारिया में रजिस्टर करवाई थी। इंडियन एक्सप्रेस ने केरला के इस 39 साला नौजवान की तस्वीर भी छापी है और इसके पेजर अटैक से कनेक्शन को कन्फर्म भी किया है। नॉर्वेजियन अखबार VG के मुताबिक जिस दिन लेबनान में पेजर अटैक्स हुए, रिंसन जोस ने उसी दिन अमेरिका में टेक्नोलॉजी कॉन्फ्रेंस में शिरकत के लिए ह्यूस्टन की फ्लाइट पकड़ ली थी। मगर जब इस अखबार ने कॉन्फ्रेंस के लिए आने वाले मेहमानों के होटल्स को चेक किया तो उधर ये शख्स था ही नहीं। रिंसन ह्यूस्टन पहुंचकर कहीं गायब हो गया था। कहाँ गया किसी को नहीं पता, क्योंकि 17 सितंबर के बाद से इसका नॉर्वे में अपने भाई से, केरला इंडिया में अपनी दूसरी फैमिली से और बल्गारिया में अपनी कंपनी नोट्रा ग्लोबल से कोई राब्ता नहीं है। इसके सोशल मीडिया प्रोफाइल के मुताबिक वो नॉर्वे में एक मीडिया कंपनी के साथ काम करता है और इसराइली डिफेंस से मुंसलिक इदारे फाउंडर नेशन से भी जुड़ा हुआ है। यहाँ एक और बात अहम है, वो ये कि बल्गारियन गवर्नमेंट ने भी कंफर्म किया कि नोट्रा ग्लोबल ने हिजबुल्लाह को पेजर्स भेजे हैं, लेकिन ये पेजर ना तो बल्गारिया में तैयार हुए हैं और ना ही यहाँ से ट्रांसफ़र हुए हैं, यानी उनके सरजमीन पर भी ये नहीं आए। अब साथियों, ये है वो सारी कहानी जो कई मुल्कों की स्टेटमेंट्स से, बयानात से और इंटरनेशनल न्यूज़पेपर से यानी ओपन सोर्स से निकल कर सामने आ रही हैं। इसके तमाम पार्ट्स पर 100% यकीन ना भी करें तो मुख्तसर कहानी एक बनती है और वो यूँ बनती है कि इसराइली इंटेलिजेंस इदारे मोसाद ने ताइवान से लेकर ईस्ट यूरोप तक हर कमज़ोर मुल्क में एक नेटवर्क बना रखा है जिसमें तह दर तह फेक कंपनीज हैं, फेक इदारे हैं, उनके फेक ऑफिस हैं। लेकिन इन इदारों और इनके CEOs के प्रोफाइल्स असली हैं।
यानी वो हकीकी लोग हैं। इनके इदारों की वेबसाइट्स भी मुसलसल अपडेट होती रहती हैं। इसी नेटवर्क के तहत इसराइली इदारे मोसाद ने 2022 में ताइवानी कंपनी गोल्ड अपोलो से 254 पेजर्स $15 फी पेजर के हिसाब से खरीदे। ये पेजर्स हंगरी की इसराइली शेल कंपनी बैक कंसल्टेंट की CEO क्रिस्टियाना ने खरीदे। ताइवान का रिकॉर्ड यहाँ तक बात साबित भी कर रहा है। पहले ये पेजर्स बतौर सैंपल हिजबुल्लाह को फेक कंपनीज की तरफ से बिड करके दिए गए, ट्रांसफर किए गए और एतमाद हासिल कर लिया गया। लेकिन इन 254 पेजर्स में से तमाम हिजबुल्लाह को सैंपल के तौर पर नहीं भेजे गए, बल्कि कुछ इसराइली इंजीनियर्स को भी पहुंचाए गए ताकि वो इसकी नकल तैयार कर सकें और इनमें बॉम्ब फिट कर सकें। और इनकी 2 बैटरीज में से एक को बारूद से भरकर इस तरह इंस्टॉल कर दें कि किसी भी वक्त इन्हें किसी रिमोट कंट्रोल डिवाइस से बम की तरह ब्लास्ट किया जा सके। जब पहले सैंपल्स के जरिए हिजबुल्लाह की फ्रंट हायर कंपनीज का एतमाद इसराइली खुफिया कंपनीज ने हासिल कर लिया, तो 2023 में 2023 में हिजबुल्लाह से ज़्यादा तादाद में पेजर्स का ऑर्डर लिया गया। लेकिन इस मरतबा वो पेजर्स भेजे जाना थे जो इसराइल में या इसराइली एजेंसी मोसाद की निगरानी में किसी भी जगह तैयार करवाए गए थे। इन्हें ताइवानी कंपनी गोल्ड अपोलो के लोगों के साथ ही इंडियन ओरिजिन के नॉर्वेजियन शहरी की बल्गारियन कंपनी के जरिए हंगरी की क्रिस्टियाना के लिंक से हिजबुल्लाह की किसी फेक कंपनी को शिप कर दिया गया। अगर यूरोपियन ऑफिशियल्स की बात माने तो इसमें वाकई हंगरी या बल्गारिया की सरजमीन इस्तेमाल नहीं हुई होगी। इन्हें किसी और जगह इसराइल ने मैन्युफैक्चर किया होगा और बाद में इन्हें किसी कंटेनर में शिफ्ट कर दिया होगा जिनकी बुकिंग हिजबुल्लाह को क्रिस्टियाना के जरिए बता दी गई थी। दूसरे अल्फाज में इसराइली इंटेलिजेंस ने इंटरनेशनल शिपिंग में किसी जगह कंटेनर्स में छेड़छाड़ भी जरूर की है। इस बुकिंग के बाद ये हजारों पेजर्स लेबनान पहुंचे तो जाहिर है इसराइली ऑपरेशन कामयाब हो चुका था। हिजबुल्लाह को अपने एजेंट्स और शेल कंपनीज के जरिए जब पेजर्स मिले तो दरअसल वो कॉम्प्रोमाइज थे, वो थे ही नहीं जो उन्होंने ताइवानी कंपनी गोल्ड अपोलो से मंगवाए थे। साथियों, ये वो लॉजिकल कहानी है जो ओपन सोर्स इंफॉर्मेशन की कड़ियां जोड़ने से सामने आती है कि कैसे हिजबुल्लाह ने इतना बड़ा धोखा खाया और मैसेजिंग डिवाइस के बजाय पैसे देकर अपने खिलाफ बम खरीद कर जेबों में डाल ली। मगर याद रहे कि इससे हिजबुल्लाह को वो नुकसान नहीं पहुंचा जो इसके दुश्मन समझ रहे हैं, क्योंकि ये डिवाइसेस ज्यादातर हिजबुल्लाह की सिविल फोर्स और डॉक्टर्स इस्तेमाल करते थे। क्योंकि बहुत से लोग शायद ये ना जानते हों कि हिजबुल्लाह लेबनान के अच्छे खासे हिस्से की पुलिसिंग भी करती है, बिल्कुल उस तरह जैसे एक हुकूमत करती है। तो ये पेजर डिवाइसेस ज्यादातर इसी पुलिसिंग डिपार्टमेंट और हॉस्पिटल्स वाले लोगों के लिए थी, उस स्टाफ के लिए थी। इसीलिए मारे जाने वाले ज्यादातर लोग जो लेबनान में पेजर ब्लास्ट से मारे गए हैं वो हिजबुल्लाह की सिविल फोर्सेज का हिस्सा थे, जबकि हिजबुल्लाह के जो कमांडर्स हैं वो अपने ऑपरेशंस के लिए पेजर्स इस्तेमाल ही नहीं करते। वो हमेशा ऑपरेशनल पैगाम रसानी के लिए ह्यूमन कोरियर्स इस्तेमाल करते हैं, यानी बातमाद लोगों के हाथ कोडेड पैगाम भेजते हैं। 2006 में जब पेजर डिवाइसेस नहीं होती थी तो भी हिजबुल्लाह ने कामयाबी से इसराइली फोर्सेस का मुकाबला किया था। आज इस बात को 18 साल गुजर चुके हैं और जो आज की हिजबुल्लाह है वो तो इस तरह डिज़ाइन है कि अगर बैरूत का वो शहर जिस पर हिजबुल्लाह का कंट्रोल है, जहां उनके हेडक्वार्टर्स हैं, ये सारा भी तबाह कर दिया जाए तो भी हिजबुल्लाह की फाइटिंग फोर्स ख़त्म नहीं होगी, ये ज़ेरे ज़मीन जारी रहेगी। ये एसिमेट्रिकल वॉरफेयर के असूल हैं और आज की दुनिया में हिजबुल्लाह सबसे बड़ी नॉन स्टेट एक्टर के तौर पर सबसे स्मार्ट एसिमेट्रिकल पावर है। लेकिन एक बार साथियों इन बातों को साइड पर रखकर सिर्फ ये देखते हैं कि इसराइली पॉइंट ऑफ व्यू से पेजर्स अटैक का फ़ायदा उन्हें क्या होना चाहिए था। तो दोस्तों, ये जब कंप्रोमाइज्ड कम्युनिकेशन सिस्टम्स लेबनान में हिजबुल्लाह और दीगर लोगों के पास पहुंचे थे तो इसराइली फोर्सेस के पास एक बड़ा लेवरेज आ गया था। ऐसा लेवरेज मिलिट्री लॉजिक में उन्हें सिर्फ उस वक्त इस्तेमाल करना चाहिए था जब वो बड़ा ग्राउंड अटैक लॉन्च करने वाले हों या फुल स्केल वॉर शुरू करने के सिर्फ चंद ही घंटे दूर हों, क्योंकि इसी सूरत में इस इंतहाई पेचीदा ऑपरेशन का फ़ायदा उठाया जा सकता था। अब आप खुद सोचें कि सिर्फ किलिंग तो मर्डरर्स भी करते हैं, कातिल भी करते हैं। इंटेलिजेंस एजेंसीज किलर एजेंसीज थोड़ी होती हैं, वो तो अपने ऑब्जेक्टिव्स के हिसाब से ऑपरेशंस करती हैं। लोगों को सिर्फ जान से मार देना उनका मकसद बज़ाहिर नहीं होता। मगर आप जानते हैं कि मोसाद की तो ट्रेनिंग ही दूसरी है। उनकी प्रायोरिटी ऑब्जेक्टिव्स हासिल करने से ज़्यादा ऑफेंसिव पोस्चर की तरफ होती है। ये उनका डिज़ाइन है जो कि इस ऑपरेशन से जाहिर भी हो रहा है और उनकी डिक्लेयर्ड आइडियोलॉजी, जैसा कि हम आपको कई बार बता चुके, राइज एंड किल फर्स्ट है, यानी मारना और खौफ फैलाना ज़्यादा है। साथियों, अब आते हैं इस सवाल पर कि अगर इसराइल ने इतना अहम ऑपरेशन कर लिया था, हिजबुल्लाह को इतना कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया था, तो उसने फौरी ग्राउंड अटैक क्यों नहीं किया? क्यों वो सिर्फ एयरफोर्स को ही अब तक इस्तेमाल कर रहा है, बमबारी कर रहा है? हमारे ख्याल में इसकी 2 अहम वजूहात हैं।
ایک یہ کہ ہزاروں پیجرز کو ایک ساتھ 17 ستمبر کو اور واکی ٹاکیز کو 18 ستمبر کو بلاسٹ کرنا اسرائیلی اندازے کے عین مطابق نہیں ہوا۔ دراصل انہوں نے یہ ایڈوانٹیج ابھی استعمال ہی نہیں کرنا تھا، ابھی اسے یوز ہی نہیں کرنا تھا، مگر انہیں کسی طرح شک ہو گیا کہ ان کی چوری پکڑی گئی ہے، اس لیے یوز اٹ اور لوز اٹ تھیوری کے مطابق اسے فوری استعمال کر لیا گیا۔ ریموٹ کنٹرول ڈیوائسز کے ذریعے، اپنے جاسوسوں کے ذریعے ان تمام کو ایک ہی دفعہ بلاسٹ کر دیا گیا۔ کسی بھی اسٹریٹجک یا ٹیکٹیکل پرپز کے بجائے صرف کولڈ بلڈ کلنگ کے لیے اسے استعمال کیا گیا اور تمام کو بلاسٹ کر کے ایک واو ایفیکٹ، ایک سرپرائز ایڈوانٹیج حاصل کرنے کی کوشش کی گئی۔ انہوں نے حزب اللہ کو اس طرح ایک پیغام بھی دیا، بلکہ دھمکی دی کہ وہ نارتھ اسرائیل پر حملے بند کر دے، ورنہ دیکھ لے اسرائیلی انٹیلیجنس کس حد تک ان کے سسٹم کے اندر آ چکی ہے۔ یہ ایک وجہ ہے۔ دوسری وجہ ہمارے خیال میں یہ ہے کہ اسرائیل واقعی اس پروبنگ اٹیک کے بعد زمینی اٹیک کرنے والا تھا، مگر اسرائیلی ملٹری میں موجود اختلاف پھر آڑے آ گیا، کیونکہ اسرائیل ڈیفنس منسٹر گیلانٹ سمیت اسرائیلی ملٹری ہیڈز کئی بار اوپنلی کہہ چکے ہیں کہ اسرائیلی فورسز لمبے عرصے کے لیے جنگ جاری نہیں رکھ سکتی۔ اس اختلاف کی وجہ سے نیتن یاہو نے کئی بار ڈیفنس منسٹر گیلانٹ کو ہٹانے کی بھی کوشش کی ہے، لیکن کامیابی نہیں ہوئی۔ کچھ اسرائیلی ملٹری ایکسپرٹس کے مطابق نیتن یاہو گیلانٹ کی جگہ کسی بھی دوسرے ڈیفنس منسٹر کو لے آئیں، اسرائیلی آکوپائڈ فورسز کی سوچ اس وقت بھی یہی رہے گی کہ وہ لمبے کانفلکٹ کے لیے تیار نہیں ہیں جب تک کہ کوئی واضح ایگزٹ پلان، کوئی سیاسی اسٹریٹجی بھی اس کے پیچھے نہ ہو۔ کوئی بھی آ جائے، گراؤنڈ آپریشن اسرائیلی ملٹری ابھی نہیں کرنے والی۔ اس کے ساتھ ساتھ تیسری وجہ بھی ہے کہ جس طرح پیجر اٹیکس کے بعد حزب اللہ کے لیے فوری طور پر اپنے ڈیمیج کا اندازہ لگانا مشکل تھا، اسی طرح اسرائیل کے لیے بھی مشکل تھا کہ وہ یہ جان سکے فوری طور پر کہ کیا واقعی اتنا نقصان ہو چکا ہے کہ وہ کامیاب گراؤنڈ آپریشن لانچ کر سکتا ہے، یا پھر یہ آپریشن کتنی اسرائیلی جانوں کی قیمت پر کامیاب ہوگا اس اٹیک کے بعد۔ اس کا ایک جواب اسرائیل کو فوراً ہی مل گیا، کیونکہ حزب اللہ نے اسرائیل پر پہلے سے بہت مختلف قسم کا اٹیک پیجر اٹیکس کے 48 گھنٹوں میں لانچ کر دیا۔ وہ ایسے کہ 7 اکتوبر کے بعد غزہ پر اسرائیلی اٹیکس کے وقت سے ہی حزب اللہ کی اسٹریٹجک پالیسی رہی ہے کہ وہ اسرائیلی فورسز کو نارتھ میں، شمالی اسرائیل میں مصروف رکھے گی، یعنی اسرائیلی فورسز کو اپنی پوری طاقت غزہ پر نہیں لگانے دے گی۔ حزب اللہ کے مطابق یہ اٹیکس ان کا فلسطینیوں کے ساتھ اظہار یکجہتی ہے، ان کی سپورٹ ہے۔ تب سے حزب اللہ نارتھ اسرائیل پر راکٹس فائر کر رہا ہے۔ اسرائیلی آفیشلز کے مطابق اب تک حزب اللہ نارتھ اسرائیل پر 8000 راکٹ فائر کر چکا ہے، جس کے باعث 1 لاکھ کے قریب، اور کچھ کہتے ہیں 3 لاکھ کے قریب اسرائیلی شمالی علاقوں سے بہت دور سینٹرل اسرائیل میں منتقل ہو چکے ہیں، انٹرنلی ڈسپلیسڈ ہیں۔ مگر ساتھیوں، اس میں ایک پوائنٹ بہت اہم ہے، وہ یہ کہ حزب اللہ کے کٹوشا راکٹس حملے اسرائیل کے شمالی علاقوں میں صرف 5 سے 10 کلومیٹر کے علاقوں میں ہی اب تک ہو رہے تھے، یہی علاقے حزب اللہ کے ٹارگٹس تھے۔ مگر پیجر اٹیکس کے جواب میں 21 اور 22 ستمبر کی درمیانی رات میں اور درمیانے وقت میں حزب اللہ نے اب تک سب سے بڑا راکٹ بیراج اسرائیل کے اندر 50 کلومیٹر تک لانچ کر دیا۔ یہ اسٹرائکس اسرائیلی ڈیفنس سسٹم کے لوپ ہولز کے حساب سے کیے گئے ہیں، اسی لیے جوش ایئر ڈیفنس سسٹمز انہیں روک نہیں پائے، ان میں سے کچھ کو۔ حائفہ، جہاں اسرائیلی ملٹری خصوصاً نیول بیسز ہیں، وہاں چند میڈیم رینج راکٹس آ کر گرے ہیں اور کئی عمارتوں کو انہوں نے تباہ کیا ہے۔ اسرائیلی آفیشلز کے مطابق ایک ٹین ایج لڑکے کی اس میں ہلاکت بھی ہوئی ہے اور کچھ لوگ زخمی ہوئے ہیں۔ کیورس فیلوز، اسرائیل میں کسی بھی بلڈنگ کے لائسنس کے لیے ضروری ہے کہ وہاں ایک بم پروف بنکر ضرور بنا ہوا ہو۔ اسی طرح سڑکوں پر بھی جا بجا بم پروف بنکرز موجود ہیں اسرائیل میں۔ تو جیسے ہی اسرائیلی ڈیفنس سسٹم کوئی خطرہ محسوس کرتا ہے تو شہر میں ہر طرف سائرن بجنے لگتے ہیں۔ اسرائیلی دوڑ کر اپنے گھروں میں یا کسی بھی قریبی جگہ شیلٹر میں پناہ لے لیتے ہیں، اسی لیے حزب اللہ راکٹس میں اسرائیلی ہلاکتیں بہت کم ہوتی ہیں۔ تو خیر ساتھیوں، اس 21 ستمبر کے حزب اللہ رسپانس نے بھی اسرائیلی آکوپائڈ فورسز کے گراؤنڈ آپریشن کو روکنے میں اہم کردار ادا کیا ہے۔ یعنی اسرائیل کو جس اسیسمنٹ کی ضرورت تھی وہ انہیں ملی کہ پیجرز اور واکی ٹاکی اٹیکس نے حزب اللہ کا کمانڈ اینڈ کنٹرول سسٹم ڈسٹرب کیا ہے، تباہ نہیں کیا۔ حزب اللہ کی ان ایکشنز نے ثابت کیا کہ ان کا رسپانس سسٹم پوری طرح انٹیکٹ ہے اور آپریشنل بھی ہے۔ دراصل اس کے پیچھے وجہ یہ تھی کہ حزب اللہ تنظیم ہی ایسی ہے جس میں لوگوں کے آنے جانے سے زیادہ فرق نہیں پڑتا، کیونکہ اس میں داخل ہونے والا ہر شخص اپنی موت کے لیے تیار ہو کر آتا ہے۔ ایسی آئیڈیولوجیکل آرگنائزیشن ہلاکتوں کی وجہ سے اپنے آبجیکٹیوز عموماً تبدیل نہیں کرتی۔ اسرائیلی ہارڈ لائنرز کو بھی اگر آپ سنیں تو وہ بھی کچھ اسی مائنڈ سیٹ کے لوگ ہیں، وہ بھی اپنے ہاسٹیجز سمیت جو حماس نے ان کے لوگوں کو پکڑا ہوا ہے ان کے سمیت اپنے جوانوں کی موت کو بھی اپنے آبجیکٹیوز پر ترجیح نہیں دیتے۔ گریٹر اسرائیل ان کے نزدیک ایک بڑا آبجیکٹیو ہے جس کے لیے لوگوں کی اتنی اہمیت نہیں ہے۔
تو حزب اللہ بھی اسی آئیڈیالوجی پر کام کرتی ہے کہ وہ ایک اپنے بڑے آبجیکٹیو کو زندگیوں پر اہمیت دیتی ہے۔ تو خیر ایک وجہ یہ تھی کہ حزب اللہ کا کمیونیکیشن سسٹم انٹیکٹ تھا، دوسری وجہ یہ کہ حزب اللہ میزائل لانچنگ کے لیے جو اکوپمنٹس استعمال کر رہی ہے انہیں ایک مستقل لانچنگ پیڈ چاہیے ہی نہیں ہوتا کہ اسے ڈیٹیکٹ کر کے اسرائیل تباہ کر سکے اور تباہ کرنے کے بعد یہ سمجھے کہ اب اگلا حملہ یہاں سے نہیں ہوگا۔ ہم آپ کو اسی سلسلے کی لاسٹ اس ویڈیو میں دکھا بھی چکے ہیں کہ حزب اللہ کا راکٹ اور میزائل سسٹم کیسے کام کرتا ہے۔ اس نتیجے کو دیکھتے ہوئے ساتھیوں اب اسرائیل نے اپنا وار آبجیکٹیو اور ٹیکٹکس دونوں تبدیل کر دیے ہیں۔ نئے وار آبجیکٹیو میں اسرائیل نے یہ شامل کیا ہے کہ اب ان کا فوکس غزہ کے بجائے لبنان ہوگا، کیونکہ جو اسرائیلی شہری شمالی علاقوں سے ڈسپلیس ہیں، سینٹرل اسرائیل میں ہوٹلوں اور دوسروں کے گھروں میں رہ رہے ہیں یا کیمپس میں، انہیں واپس بھیجنے کا واحد آپشن اسرائیل کے نزدیک اب حزب اللہ کو مکمل شکست دینا ہے، اس کے بغیر ممکن نہیں۔ اس کے پیچھے ساتھیوں ایک بات آپ کو ذہن میں رکھنا ہوگی، وہ یہ کہ حزب اللہ نے اعلان کر رکھا ہے کہ جیسے ہی غزہ میں سیز فائر ہو جائے گا یا حماس اور اسرائیل کے درمیان کوئی بھی اگریمنٹ ہو گیا تو حزب اللہ بھی اسرائیل پر راکٹس فائر کرنا بند کر دے گی۔ ایسے میں اسرائیل کو پچھلے سال اکتوبر میں ایک اندازہ تھا کہ وہ چند دن میں غزہ پر قبضہ کر کے حماس کو کچل لے گا، اپنے لوگوں کو رہا کروا لے گا اور شمالی علاقوں سے ڈسپلیس لوگ بھی وہ واپس لے جا سکے گا، کیونکہ فاتح کے لیے اس وقت حزب اللہ کو شکست دینا یا ان کو روکنا آسان تھا۔ مگر اب 1 سال ہونے کو ہے اور اسرائیلی ہوسٹیجز جو حماس کے پاس ہیں وہ رہا کروائے جا سکے ہیں اور نہ ہی حماس کا خاتمہ ہو سکا ہے۔ اب اسرائیلیوں کو لگنے لگا ہے کہ کم از کم اگلے سال مارچ تک ان کا کوئی آبجیکٹیو بھی حاصل نہیں ہو پائے گا، یعنی جب تک امریکی الیکشنز کا نتیجہ نہیں آ جاتا اور نیا امریکی صدر وائٹ ہاؤس میں اپنا کنٹرول مکمل نہیں کر لیتا تب تک کچھ بھی فائنل نہیں ہے، مطلب 6 ماہ اور۔ اب اسرائیلی گورنمنٹ یہ برداشت نہیں کر سکتی کہ 6 ماہ اور شمالی اسرائیل سے نکلے ہوئے ان کے شہری ڈسپلیس رہیں اور اسرائیلی فورسز کا ماتم پورے اسرائیل اور پورے اسرائیلی ڈائسپورا جوش ڈائسپورا میں ہوتا رہے، کہ نہ تو اسرائیلی فورسز اس قابل ہیں کہ وہ اپنے لوگوں کو اغوا ہونے سے بچا سکیں اور نہ ہی اس قابل ہیں کہ اپنے ہی ملک میں اپنے ہی شہریوں کو ان کے گھروں میں حفاظت سے رہنے میں مدد دے سکیں، یعنی نارتھ اسرائیل۔ یہی وجہ ہے کہ اسرائیل نے اب نئی اسٹریٹجی جو اناؤنس کی ہے اس کے مطابق اس نے حزب اللہ کے اٹیک کو غزہ آپریشن سے ڈی لنک کرنا ہے، الگ کرنا ہے۔ اس کے لیے اس نے میڈیا کیمپینز بھی شروع کر دی ہیں کہ غزہ میں جینوسائیڈل وار اس کا اندرونی معاملہ ہے، اس کا لبنان سے یا حزب اللہ سے کوئی تعلق نہیں ہے، اس لیے حزب اللہ کو خاموش کروانے کے لیے وہ جتنی فورس استعمال کر سکتا ہے کرے گا۔ اب اگر اسرائیل نے کامیابی سے ساتھیوں ایسا کرنا ہے تو اس کے لیے اسے امریکی ملٹری کی سپورٹ چاہیے، تاکہ 2 امریکی ایئر کرافٹ کیریئرز جو میڈیٹرینین سی میں کھڑے ہیں وہ اور ایک وہ جو پرشین گلف کے قریب ہے، ان تینوں کی مدد موجود رہے۔ ان تینوں میں سے دراصل ہر کیریئر پر روزانہ امریکہ کے ملینز آف ڈالرز خرچ ہوتے ہیں۔ پھر یہ کیریئرز چونکہ بنیادی طور پر چائنیز پاور کو کنٹین کرنے کے لیے ایسٹ چائنا میں یعنی پیسفک اوشن میں کھڑے تھے، اسی لیے ان کے یہاں آ جانے سے امریکہ کو ساؤتھ اور ایسٹ چائنا سی میں اسٹریٹجک مشکلات کا سامنا بھی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ امریکی صدر جو بائیڈن المعروف بائیڈن دا ویک نے اپنے سینئر ایڈوائزر کو اسرائیل بھیجا ہے اور اسرائیل کو وارن کرنے کی ناکام کوشش کی ہے کہ وہ لبنان پر زمینی اٹیک نہ کرے۔ شاید امریکہ اسرائیلی صلاحیت سے واقف ہو رہا ہے کہ جو فورسز غزہ میں 1 سال کے بعد بھی سوائے تباہی پھیلانے کے کچھ بھی حاصل نہیں کر سکی، کوئی آبجیکٹیو بھی اچیو نہیں کر پائیں، وہ حزب اللہ کے مقابلے میں کتنی کامیاب ہوں گی۔ اگر حزب اللہ سے زمینی جنگ شروع ہوتی ہے اور یہ کئی مہینے یا سال چلتی ہے تو امریکہ کے لیے اکنومیکلی اور ملیٹریلی دونوں طرح سے ناممکن ہے کہ وہ یہ ایئر کرافٹ کیریئرز کی مدد جاری رکھ سکے چائنا کی کاسٹ پر۔ اب تک کہا جا رہا تھا کہ اسرائیل اور لبنان آل آؤٹ وار کے تھریش ہولڈ کے نیچے رہ کر جنگ کر رہے ہیں، یعنی ایک لمیٹڈ وار لڑ رہے ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ مختصر جنگ، لمیٹڈ وار، کنٹرولڈ کانفلکٹ، لو انٹینسٹی وار اور اس قسم کی دوسری ٹرمز حماقت ہے، کیونکہ دنیا کی ہر بڑی جنگ یہاں تک کہ ورلڈ وارز کے پیچھے بھی اگر آپ دیکھیں تو لمیٹڈ وارز اور کنٹرولڈ کانفلکٹس ہی ہوتے تھے جو کسی بھی وقت ہاتھ سے نکل کر بڑی جنگ اور ورلڈ وار میں بدلے تھے۔ اسرائیل اور حزب اللہ کے درمیان یہ سو کالڈ لمیٹڈ وار 2006 سے تو جاری ہے۔ اس میں دونوں پارٹیز 3 غیر اعلانیہ اصولوں پر متفق بھی تھیں۔ ایک یہ کہ دونوں میں سے کوئی بھی ایسا حملہ نہیں کرے گا کہ دوسرے کے پاس پوری طاقت سے جواب دینے کا ایک جواز آ جائے۔ دوسرا یہ کہ دونوں ایک دوسرے کے شہروں پر حملے نہیں کریں گے، آبادیوں پر، کیونکہ یہ ریڈ لائن کراس کرنا ہوگا۔ حزب اللہ اسرائیلی بارڈر کی طرف ہلکے پھلکے اٹیکس کرتا رہے گا اور اسرائیل بھی لبنان کے بارڈر کے اندر چند کلومیٹر میں اٹیکس کرتا رہے گا اور آپریشنز اس سے آگے نہیں بڑھیں گے۔ یہ اس لیے اہم تھا کہ دونوں کے پاس ایک دوسرے کی شہری آبادیوں کو نشانہ بنانے کی پوری صلاحیت تو ہے،
سو اس ڈیٹرنس کو سامنے رکھتے ہوئے دونوں ایک حد سے آگے نہیں بڑھ رہے تھے۔ تیسرا غیر اعلانیہ اتفاق دونوں میں یہ تھا کہ ابھی اس سٹیٹس کو تبدیل نہیں کیا جائے گا، دونوں اس حد تک حملے برداشت کرتے رہیں گے اور بیان بازی سے آگے نہیں بڑھیں گے۔ مگر اب پچھلے 11 ماہ میں، آلموسٹ 1 سال میں، یہ تمام ریڈ لائنز دونوں طرف سے عبور ہو چکی ہیں۔ لبنان کا، حزب اللہ کا زیادہ نقصان ہوا ہے، مگر اسرائیل کو بھی کم چوٹ نہیں آئی۔ یاد رکھیں ساتھیوں کہ ملٹری کانفلکٹس میں گریٹ پاورز کی ایک ایروگنس ہوتی ہے، ایک ایگو ہوتی ہے، جس پر چوٹ لگے تو بہت گہری لگتی ہے۔ اسرائیل اور امریکہ، حزب اللہ اور حماس سے بے پناہ بڑی طاقتیں ہیں، مگر ان دونوں کی بڑی طاقتوں کی ایروگنس، ایگو، بہت ہی چھوٹی پاورز نے بہت ہی سستے اور عام سے ہتھیاروں سے پنکچر کر رکھی ہے، مہینوں سے کر رکھی ہے، اور دونوں پاورز اپنے سٹیٹڈ آبجیکٹیوز حاصل ہی نہیں کر پا رہی۔ اس کے مقابلے میں اس جنگ میں لبنان کو بھی بہت بڑا نقصان ہوا ہے، وہ یہ کہ اس کی لیڈرشپ کی پوری کھیپ ماری گئی ہے۔ ٹاپ ملٹری کمانڈرز جو اسٹریٹجک پلاننگ اور ایگزیکیوشن میں بہت اہم کردار ادا کرتے تھے، وہ مارے گئے ہیں۔ جیسا کہ 13 جولائی کو اسرائیل نے بیروت میں فضائی حملہ کر کے حزب اللہ کے ٹاپ ملٹری کمانڈر، آپ ان کو آرمی چیف بھی ان کا کہہ سکتے ہیں، فواد شکور کو ہلاک کر دیا۔ وہ حزب اللہ کے فاؤنڈر ممبر بھی تھے اور ملٹری ونگ کے ایکسپیرینس کمانڈر تھے۔ ان کی ہلاکت کے بعد انہی کے لیول کے ایک سینئر کمانڈر ابراہیم عقیل نے انہیں ریپلیس کیا، وہ ان کی جگہ پر آ گئے۔ وہ بھی حزب اللہ کے بانی اراکین میں سے تھے۔ وہ امریکہ کو 1983 میں بیروت کے اندر میرین بیس اور امریکن ایمبیسی پر حملوں میں مطلوب تھے۔ اسی وجہ سے امریکی محکمہ خارجہ نے ان کے سر کی قیمت $7 ملین مقرر کر رکھی تھی۔ جب لبنان میں ابھی 17-18 ستمبر کو پیجرز اور واکی ٹاکیز پھٹے تو یہ بات ظاہر ہے حزب اللہ کے ملٹری کمانڈر کے لیے، ابراہیم عقیل کے لیے پریشان کن تھی کہ یہ ڈیوائسز کمپرومائز کیسے ہو گئیں۔ اب انہوں نے اپنے باقی کمانڈرز اور خاص طور پر سول ایڈمنسٹریشن سے، پولیسنگ سے رابطے کے لیے کچھ نئے طریقے وضع کرنے تھے اور باقی ڈیوائسز کو چیک بھی کرنا تھا۔ سو انہوں نے یہ کیا کہ اس خطرناک کرائسس کو حل کرنے کے لیے فوری طور پر ایک اجلاس بلایا، کیونکہ اب اس پر بات کرنا ضروری تھی۔ 20 ستمبر کی رات بیروت کے ایک بلڈنگ میں حزب اللہ کے اہم کمانڈرز کی اسی سلسلے میں غالباً میٹنگ ہوئی۔ اس میں کمانڈر ابراہیم عقیل کے علاوہ تنظیم کے ٹریننگ یونٹ کے سربراہ احمد وابی اور ایلیٹ رضوان فورس کے کم از کم 11 کمانڈرز شامل تھے۔ اسرائیل بھی اپنے انٹیلیجنس نیٹ ورک کے ساتھ ایسے ہی دراصل موقع کی تلاش میں تھا۔ اس کو اندازہ تھا کہ اب اس طرح کی میٹنگ ہوگی، کہاں ہوگی۔ اسرائیل کے جاسوسوں نے جو ظاہر طاق میں بیٹھے ہوئے تھے، انہوں نے خفیہ میٹنگ کی اطلاع طلبہ پہنچا دی۔ چنانچہ اسرائیلی فورسز نے فوراً ایکشن لیا اور ایک ہی فضائی حملے میں اس پوری لیڈرشپ کو جو وہاں موجود تھی، جتنی موجود تھی، اس کو ہلاک کر دیا۔ ابراہیم عقیل اور احمد وابی سمیت رضوان فورس کے تمام مرکزی کمانڈر اس حملے میں مبینہ طور پر مارے گئے۔ انہیں ریپلیس کرنے میں حزب اللہ کو واقعی وقت لگے گا، مگر اس سب کے باوجود حسن نصر اللہ حزب اللہ سربراہ جو ہیں، انہوں نے اعلان کیا ہے کہ وہ کسی صورت میں نارتھ اسرائیل پر اٹیکس بند نہیں کر رہے، جبکہ اسرائیل کی طرف سے بھی لبنان کو غزہ بنا دینے کا جنگ کا فیز 2 جاری ہے۔ دیکھتے ہیں ساتھیوں یہ اونٹ آخر کار کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ فی الحال تو سچویشن یہ ہے کہ حزب اللہ اور اسرائیل دونوں کے پاس کمزور نظر آنے کا کوئی آپشن نہیں ہے۔ طارق بن زیاد کا نعرہ لگا کر حزب اللہ کے پاس جنرل نیازی بننے کی آپشن نہیں ہے۔ ہم ساتھیوں 7 اکتوبر کے بعد سے اب تک مسلسل مڈل ایسٹ کرائسس پر آپ کو اپڈیٹ کرتے آ رہے ہیں۔ کس طریقے سے جنگوں کے اندر ایک دوسرے کو نقصان پہنچانے کے لیے خفیہ ایجنسیاں کیسی متحرک یعنی حرکت میں آتی ہیں، کیسے اپنا کام کرتی ہے۔ ہم سنتے ہیں نا، اور بالی ووڈ کی پکچروں کے ذریعے بھی ہم دیکھتے ہیں بہت سی، لیکن وہ پکچروں میں تو کچھ بھی نہیں بتایا جاتا۔ ریئل میں تو جاسوس جو کام کرتے ہیں وہ ہم اور آپ سوچ بھی نہیں سکتے ہیں۔ یہاں پر اسرائیل کی جو خفیہ ایجنسی ہے، اس نے موساد اس کا نام ہے، تو اس ایجنسی نے کس طریقے سے حزب اللہ کے ایک ڈیوائس کو کس طریقے سے بارود میں بدل کر دھماکہ کیا، اس ویڈیو میں ہمیں دیکھے۔ اور ایک کمزور سی تنظیم حزب اللہ جو تنظیم ہے، وہ اسرائیل کے سامنے اگرچہ جنگی طاقت اور قوت کو ہم لوگ دیکھیں تو بہت ہی کم ہے۔ اسرائیل کو دنیا کے بڑے بڑے ممالک ان کا سپورٹ ہے، ان کا ہوائی جہاز، ان کے ہتھیار، ان کی جو ہے تکنیک یہ واپر رہا ہے۔ امریکہ ہو گیا، برٹین ہو گیا، فرانس ہو گیا، اٹلی ہو گیا، جرمنی ہو گیا، یہ سب کس کے سپورٹ میں کھڑے ہیں؟ یہ سب کھڑے ہیں اسرائیل کے سپورٹ میں۔
اور حزب اللہ اور حماس ایک چھوٹی سی تنظیم، ان کے ہتھیار بھی جو ہوں گے وہ ان کے سامنے تو چھوٹے ہی ہے نا، پھر بھی ہار اور جو دھچکا لگنا چاہیے وہ اسرائیل کو لگ رہا ہے زیادہ تر۔ نقصان تو حماس کا بھی ہو رہا ہے اور حزب اللہ کا بھی ہو رہا ہے اور عام لوگوں کا بھی ہو رہا ہے، لیکن جو جتنا بڑا رہتا ہے اس کو چھوٹے کے ہاتھ کی اتنی سی چوٹ بھی زیادہ لگتی ہے، کیونکہ اس کے اندر گھمنڈ بھی تو اتنا بڑا ہوتا ہے نا۔ تو آپ لوگوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو سبسکرائب کر دیجئے، ویڈیو کو لائک کیجئے اور شیئر کیجئے۔ شکریہ۔